Assalamu alaikum science class. Today our topic is सीरत तैयबा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मदनी माशरे का इस्तेहकाम। रीडिंग है इसकी। मदीना मुनव्वरा में महाजरीन की आबादकारी के बाद हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदनी माशरे को मजबूत और मुस्लिम करने के लिए बहुत सी तदाबीर अख्तियार फरमाई। इनमें से एक मुआख़ात है। मुआख़ात के रिश्ते ने मदीना मुनव्वरा के बशिंदों और बाहर से आने वाले मुसलमानों में एक मजबूत ताल्लुक़ कायम कर दिया था। इस ताल्लुक़ की बुनियाद कोई दुनियावी फ़ायदा या गर्ज नहीं थी, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की मोहब्बत और खुशनुदी की बुनियाद पर कायम हुआ था। नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नए इस्लामी माशरे के अंदर अल्लाह ताला की खातिर मोहब्बत करने के लिए रूह फूंकने के सिलसिले में गैर मामूली जद्दोजहद की। अल्लाह ताला की खातिर एक दूसरे से मोहब्बत करने की वजह से मदनी माशरे का हर फ़र्द अपने दूसरे भाई की मदद के लिए हमावक़्त तैयार रहता था। खैरख्वाही और बाहमी ताउन के इस जज्बे ने मदनी माशरे को सेसा प्लाई दीवार की मानंद मजबूत कर दिया था। ताहम नए कायम होने वाले माशरे को बहुत से मसाइल, मुश्किलात और रुकावटों का भी सामना था। मदीना मुनव्वरा में कदीम दौर से दो तरह के लोग रहते थे। इनमें से एक गिरोह औस और हज़रज अंसार का था और दूसरा गिरोह यहूदियों का था। यहूदियों के 3 कबाइल थे जिनके नाम दर्ज झैल हैं: बनु नज़ीर, बनु कैनुका, बनु कुरैज़ा। यहूदी कारोबारी लोग थे और मदीना मुनव्वरा की माशी सरगर्मियों पर इनको गलबा हासिल था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो आप ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिकमत और दानिश के साथ मदीना मुनव्वरा की माशरती और सियासी सूरत हाल को बिल्कुल बदल कर रख दिया। ख़ास तौर पर मिसाक़ मदीना ने इसमें अहम किरदार अदा किया। ये मुआहदा रसूल अकरम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बसीरत और दानाई का मुँह बोलता सबूत था। इस मुआहदे की वजह से यहूदियों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रियासत मदीना का सरबराह तस्लीम कर लिया, अगरचे वो दिल से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सख्त मुखालिफ थे। मदीना मुनव्वरा में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की वजह से इनकी ताकत और क़ुव्वत को नुकसान पहुँचा था। अब इनके मुकाबले में अंसार और मुहाजिर एक मजबूत गिरोह बनकर उभर रहे थे। इस सूरत हाल ने यहूदियों को बेचैन कर दिया और उनके दिलों में मुसलमानों के खिलाफ हसद और बुग़्ज़ पैदा कर दिया। मिसाक़ मदीना के मुआहदे पर दस्तखत करने की वजह से वो एलानिया मुसलमानों की मुखालफत नहीं कर सकते थे, इसलिए उन्होंने बुग़्ज़ पैदा कर दिया। मिसाक़ मदीना के मुआहदे पर दस्तखत करने की वजह से वो एलानिया मुसलमानों की मुखालफत नहीं कर सकते थे, इसलिए उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ झूठा प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया। मुख्तलिफ़ हथकंडे इस्तेमाल करके वो सादा दिल मुसलमानों को शकूक व शुबहात में मुब्तला करते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते तो आपसे तरह तरह के सवालात करते, ज़ुबान से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमायत का इजहार करते, मगर परवरदा आप वसल्लम के खिलाफ साजिशों की जाल बुनते रहते। यहूदियों के साथ साथ औस और हज़रज के कुछ लोग भी आपके सख्त मुखालिफ थे। ये लोग ज़ुबान से तो मुसलमान होने का इकरार करते मगर दिल से इनकार करते थे। ये मुनाफिकीन का गिरोह था। यहूदियों और मुनाफिकीन का आपस में गठजोड़ था, जो दोनों मिलकर इस्लाम के बढ़ते हुए कदमों को रोक देना चाहते थे। अब्दुल्ला बिन अबी मुनाफिकीन का गिरोह का सरबराह था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा में तशरीफ़ लाने से पहले अहले मदीना इस शख्स को बादशाह बनाने की तैयारी कर रहे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की वजह से लोगों की तवज्जो मरकूज़ हज़रत मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाती ग्रामी बन गई। अब्दुल्ला बिन अबी को इस बात का बहुत दुख था। वो समझता था कि अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ ना लाते तो मदीना का बादशाह होता। इस्लाम की बढ़ती क़ुव्वत को देखकर ये शख्स बज़ाहिर तो मुसलमान हो गया, मगर दिल से कभी इसने इस्लाम कबूल नहीं किया। मुनाफिकीन और यहूदियों की शदीद ख्वाहिश थी कि किसी न किसी तरह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ुव्वत और ताकत को कमज़ोर कर दिया जाए और मुसलमानों को मदीना मुनव्वरा से निकाल दिया जाए। कफ़ार ने अब्दुल्ला बिन अबी को ख़त लिखा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने शहर से निकाल दो। अब्दुल्ला बिन अबी ने तमाम अपनी हमायतों के साथ मिलकर कोशिश की, मगर बुरी तरह नाकाम हुआ। ताहम अपने गिरोह के साथ मिलकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ कोई ना कोई साजिशें तैयार करता रहता और यहूदियों के तमाम साजिशें में शरीक रहता। ग़ज़वा बनु कैनुका। जब मुसलमानों को ग़ज़वा बदर में फ़तह हासिल हुई तो यहूदियों ने मुसलमानों की दुश्मनी ने खुल्लम-खुल्ला अपने हसद और कीने का इज़हार शुरू कर दिया। एक दिन एक मुसलमान औरत बनु कैनुका के बाज़ार में अपना सामान फ़रोख्त करने के लिए एक यहूदी सुनार की दुकान पर गई। इस यहूदी सुनार ने इसके साथ बदतमीज़ी की। औरत ने चीखो पुकार की तो इसकी चीखो पुकार सुनकर एक मुसलमान इस औरत की हमायत के लिए आगे बढ़ा, जिसके नतीजे में हाथापाई शुरू हो गई। मुसलमानों के हाथों यहूदियों मारा गया, जिस पर यहूदियों ने मुसलमानों को शहीद कर दिया। किसी मुसलमान को इस तरह खुल्लम-खुल्ला कत्ल करना मिसाक़ मदीना की खुली खिलाफवर्जी थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु कैनुका से खून बहा तलब किया तो बनु कैनुका अपनी गलती पर डट गए और माफ़ी मांगने की बजाय धमकी पर उतर आए। जवाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके किले का मुहासरा कर लिया। मुहासरा 15 रोज़ तक जारी रहा। अल्लाह ताला ने इनके दिलों में रौब डाल दिया। उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शराइत कबूल करते हुए हथियार डाल दिए। इस मौका पर अब्दुल्ला बिन अबी ने यहूदियों की हमायत करने की कोशिश की और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनको मुआहदे की खिलाफवर्जी की सज़ा
دینے کی درخواست کی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حکمت کے تحت ان لوگوں کو عبداللہ بن ابی کے کہنے پر چھوڑ دیا کہ شاید عبداللہ بن ابی اس کا گروہ سازشوں سے باز آ جائے، مگر وہ کب باز آنے والے تھے۔ اس غزوہ کے نتیجے میں بنو قینقاع کے پورے قبیلے کو ذلیل و رسوا ہو کر مدینہ منورہ چھوڑنا پڑا، اس کے باوجود کہ یہ یہودیوں کا بڑا مضبوط اور طاقتور قبیلہ تھا۔ غزوہ بنو نذیر، یہودیوں کا ایک دوسرا بڑا قبیلہ بنو نذیر تھا۔ انہوں نے ایک موقع پر جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک فیصلے کے سلسلے میں ان کے ہاں تشریف لے گئے، خفیہ سازش کے ذریعے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی کوشش کی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی خاتم النبیین کو وحی کے ذریعے سے ان کی سازش کے بارے میں آگاہ کر دیا، چنانچہ آپ نے ان کو 10 دن کی مہلت دیتے ہوئے مدینہ منورہ سے نکل جانے کا حکم دیا۔ اس موقع پر بھی عبداللہ بن ابی یہودیوں کی حمایت میں کھڑا ہو گیا، جسے بنو نذیر حوصلہ پا کر مقابلے پر آمادہ ہو گئے۔ رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قلعے کا بھی محاصرہ کر لیا۔ یہ محاصرہ 15 دن تک جاری رہا۔ بالآخر بنو نذیر ہمت ہار گئے، اپنی ساری طاقت کے باوجود مسلمانوں سے شکست کھا گئے۔ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ ہمیں شہر چھوڑ کر جانے کی اجازت دے دی جائے۔ آپ نے رحم دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان کو مدینہ منورہ سے نکل جانے کی اجازت دی، حالانکہ معاہدے کی خلاف ورزی کر کے انہوں نے ایک بڑے جرم کا ارتکاب کیا تھا اور اس کی سزا قتل تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین حکمت عملی اور سیاسی تدبر کے ساتھ مدینہ منورہ میں اسلامی ریاست قائم کی اور یہودیوں اور منافقین کی سازشوں کے سدباب کے اقدامات بھی کیے۔ غزوہ بنو قینقاع اور بنو نذیر میں یہودیوں کی شکست نے یہ ثابت کر دیا کہ جیت ہمیشہ حق کی ہوتی ہے۔ منافقانہ سازشیں وقتی طور پر فائدہ دے سکتی ہیں، لیکن جس کی مدد اللہ کرے وہی کامیاب ہوتا ہے۔ نیکسٹ شارٹ کویسچنس ہیں۔ سوال نمبر 1 ہے، مدنی معاشرے کے استحکام کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کیے گئے 2 اقدامات تحریر کریں۔ جواب نمبر 1 میثاق مدینہ، نمبر 2 مواخات۔ سوال نمبر 2 غزوہ بنو قینقاع کا سبب تحریر کریں۔ جواب، جب مسلمانوں کو غزوہ بدر میں فتح حاصل ہوئی تو یہودیوں نے مسلمانوں کی دشمنی کھلم کھلا اپنے حسد اور کینے کا اظہار شروع کر دیا۔ ایک دن مسلمان عورت بنو قینقاع کے بازار میں اپنا سامان فروخت کرنے کے لیے ایک یہودی سنار کی دکان پر گئی۔ اس یہودی سنار نے اس کے ساتھ بدتمیزی کی۔ عورت نے چیخو پکار کی تو اس کی چیخو پکار سن کر ایک مسلمان اس عورت کی حمایت کے لیے آگے بڑھا، جس کے نتیجے میں ہاتھا پائی شروع ہو گئی۔ مسلمانوں کے ہاتھ یہودیوں مارا گیا، جس پر یہودیوں نے مسلمانوں کو شہید کر دیا۔ کسی مسلمان کو اس طرح کھلم کھلا قتل کرنا میثاق مدینہ کی کھلی خلاف ورزی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو قینقاع سے خون بہا طلب کیا تو بنو قینقاع اپنی غلطی پر ڈٹ گئے اور معافی مانگنے کے بجائے دھمکیوں پر اتر آئے۔ جواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قلعے کا محاصرہ کیا تھا۔ سوال نمبر 3 عبداللہ بن ابی کون تھا؟ جواب، عبداللہ بن ابی منافقین کی گروہ کا سربراہ تھا۔ سوال نمبر 4 بنو قینقاع نے مدینہ منورہ کیوں چھوڑا؟ جواب، بنو قینقاع نے مدینہ منورہ اس لیے چھوڑا کیونکہ انہوں نے میثاق مدینہ کی خلاف ورزی کی تھی اور مسلمانوں کے خلاف سازشیں کر رہے تھے۔ غزوہ بدر کے بعد ان کی شرارتیں اور عداوتیں بہت بڑھ گئیں، جس کے نتیجے میں انہیں مدینہ چھوڑنا پڑا۔ سوال نمبر 5 کفار نے نبی کریم کو مدینہ سے نکلنے کے لیے کیا حربہ اختیار کیا؟ جواب، کفار مکہ کا حربہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار مکہ نے نبی اکرم خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ منورہ سے نکلنے کے لیے دارالندوہ میں ایک مجلس منعقد کی اور یہ حربہ اختیار کیا کہ ہر قبیلے سے ایک نوجوان کو منتخب کیا جائے جو سب مل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیں۔ ان کا مقصد یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خون تمام قبائل میں بڑھ جائے اور بنو ہاشم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان سب سے لڑ نہ سکیں، جس سے وہ قصاص لینے سے باز رہیں۔ اس سازش کے بعد ہی اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی۔ تفصیلی جوابات۔ سوال نمبر 1 مدنی معاشرے کے قیام میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ مدنی معاشرے کے قیام کے دوران نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو درج ذیل اہم مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ نمبر 1 منافقین اور سازشیں۔ مدینہ میں موجود منافقین نے بظاہر اسلام قبول کیا، لیکن اندرونی طور پر وہ مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرتے رہے تھے کہ ان کے درمیان پھوٹ ڈالنے کی کوشش کرتے تھے۔ نمبر 2 یہودی قبائل کی مخالفت۔ مدینہ میں آباد یہودی قبائل جیسے بنو قینقاع، بنو نذیر اور بنو قریظہ نے میثاق مدینہ کے باوجود مسلمانوں کی مخالفت کی اور غداری کی۔ نمبر 3 مکہ کے قریش کی دشمنی۔ مکہ کے قریش مسلسل مدینہ پر حملہ کی دھمکیاں دیتے رہے اور مسلمانوں کو کمزور کرنے کی کوشش کرتے رہے، جس کے نتیجے میں غزوات پیش آئے۔ نمبر 4 معاشی اور سماجی چیلنجز۔ مہاجرین کی بات کریں انصار کے ساتھ ساتھ مواخات کا نظام اور ایک نئے معاشرے ڈھانچے کی تشکیل میں معاشی اور سماجی چیلنجز بھی درپیش تھے۔
نمبر 5 داخلی اختلافات اور قبائلی نسبتیں۔ مدینہ میں موجود مختلف قبائل کے درمیان موجود پرانی نسبتوں کو ختم کرنا اور انہیں ایک امت کی لڑی میں پرو کر رکھنا ایک بڑا چیلنج تھا۔ سوال نمبر 2 غزوات بنو نذیر کے اسباب بیان کریں۔ جواب بنو نذیر کے اسباب۔ غزوہ بنو نذیر جو ربیع الاول 4 ہجری میں پیش آیا، اس کے کئی اسباب تھے جن میں بنو نذیر کی عہد شکنی اور سازشیں نمایاں تھیں۔ نمبر 1 عہد شکنی اور سازشیں۔ بنو نذیر نے مسلمانوں کے ساتھ کیے گئے معاہدے کی بار بار خلاف ورزی کی اور عہد شکنی کے مرتکب ہوئے۔ نمبر 2 قتل کی سازش۔ بنو نذیر نے ایک موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی سازش کی، لیکن بروقت اطلاع ملنے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم محفوظ ہوئے۔ یہ سازش اس وقت کی گئی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیت کے معاملے میں ان سے بات چیت نہیں کرتے تھے، ان سے بات چیت کے لیے تشریف لے گئے تھے۔ نمبر 3 غداری اور بغاوت۔ بنو نذیر کی جانب سے مسلسل عہد شکنی، سازشیں اور غداری کی کوششیں مسلمانوں کے لیے خطرہ بن چکی تھی، جس کی وجہ سے ان کے خلاف کارروائی ضرور ہوگی۔ ان وجوہات کی بنا پر رسول اکرم نے بنو نذیر کے قلعے کا محاصرہ کیا، جو 15 دن تک جاری رہا، جس کے نتیجے میں انہیں مدینہ سے جلا وطن کر دیا گیا۔ اوکے کلاس، اللہ حافظ۔